Oh,
خواتین و حضرات، جہاں چیف جسٹس آف پاکستان اور آزاد عدلیہ کو بحال کرنے میں پاکستان کے وکیلوں اور سول سوسائٹی کا بہت بڑا ہاتھ تھا، وہاں ہمیں لال بینڈ کو نہیں بھولنا چاہیے۔ I'm gonna make it.
احسن کا کلام بھی آپ نے سنایا ہے جو جو کچھ آپ نے سنایا آپ نے کہا سب کو سرخ سلام اور ہمارے چاہنے والوں کو سرخ سلام آج ہماری طرف سے آپ کو سرخ سلام